अस्सलामुअलैकुम। IT फॉर ऑल की जानिब से मैं हूं वसीम अब्बास। आज की इस वीडियो के अंदर हम बेस्ट ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म के बारे में बात करेंगे। जितने भी लोग न्यू ब्लॉगिंग स्टार्ट करते हैं उनका एक ही क्वेश्चन होता है कि सर हम किस प्लेटफॉर्म के ऊपर काम करें। मार्केट के अंदर बेशुमार ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं, तो हमें कौन सा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करना चाहिए, कौन सा प्लेटफॉर्म हमारे लिए बेस्ट साबित हो सकता है। देखिए, नॉर्मली जो मार्केट के अंदर इस वक्त ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म इस्तेमाल हो रहे हैं उनमें वर्डप्रेस है, ब्लॉगर है, विक्स है, वेब्स है और वेबली है। ये 5 किस्म के ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है जो नॉर्मली लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहां पर जितने भी न्यू यूजर्स हैं वो आकर परेशान हो जाते हैं कि हम किस प्लेटफॉर्म की तरफ जाएं, और बाज दफा आप लोगों के जहन के अंदर यह बात भी खटक रही होती है कि कौन सा प्लेटफॉर्म ऐसा है जिसके ऊपर हमें अर्निंग ज्यादा होगी। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि मैं आपको कहूंगा कि सबसे बेस्ट जो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म्स है वो 2 हैं। एक है वर्डप्रेस और दूसरा है ब्लॉगर। इसके अलावा जितने भी प्लेटफॉर्म हैं उन सब को आपने भूल जाना है। आपने ये तसव्वुर करना है कि मार्केट के अंदर इन 2 के अलावा कोई भी ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म अवेलेबल नहीं है। सिर्फ 2 प्लेटफॉर्म है, एक है वर्डप्रेस और दूसरा है ब्लॉगर। आपने ये समझना है कि इसके अलावा कोई भी प्लेटफॉर्म है ही नहीं। बात करने का मकसद यह है कि इनके अलावा किसी भी प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल ही नहीं करना। अब ये जो 2 प्लेटफॉर्म हैं इनमें से कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए करामत साबित हो सकता है, अब थोड़ी सी इस टॉपिक के ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहला जो प्लेटफॉर्म है वो है वर्डप्रेस और सेकंड नंबर के ऊपर ब्लॉगर। अब आपने किसको इस्तेमाल करना है ये आपने फैसला करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि हम एक न्यू ब्लॉगर हैं, अभी ब्लॉगिंग स्टार्ट करने जा रहे हैं, और हम कैसे फैसला कर सकते हैं कि हमने ब्लॉगर इस्तेमाल करना है या वर्डप्रेस इस्तेमाल करना है। मैं आपको बताता हूं। देखिए, सबसे पहले आप अपने काम की नोयत को समझें, आप क्या करने जा रहे हैं। अगर आप लोग एक न्यू ब्लॉगर हैं और आपने सिंपल कोई भी आर्टिकल लिखना है या कहीं से भी किसी भी तरीके से आर्टिकल जनरेट करवाना है और उसको आपने किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर पेस्ट करना है, चाहे वो ब्लॉगर है या वर्डप्रेस है, आपने सिंपल ब्लॉगिंग करनी है। उसके अंदर कोई वीडियो एम्बेड कर दी, उसके अंदर कोई पिक्चर एम्बेड कर दी, तो इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग ब्लॉगर का इस्तेमाल करें। इसके लिए आपको ना डोमेन लेने की जरूरत है, ना आपको होस्टिंग लेने की जरूरत है। जस्ट एक जीमेल अकाउंट से आप लोग ब्लॉगर के ऊपर जाएं, अपना अकाउंट बनाएं और एक जीमेल से अपना ब्लॉग बना के उसके ऊपर आप ये सारे काम बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। वैसे भी आपको पता है कि गूगल जो है दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है और गूगल की जितनी भी सर्विसेज हैं वो सारी बिल्कुल फ्री हैं। आपने ये नहीं समझना है कि ब्लॉगर प्लेटफॉर्म आपको फ्री में मिल रहा है तो ये अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं है। बहुत ही बेस्ट प्लेटफॉर्म है और मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो ब्लॉगर प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए पर मंथ हजारों डॉलर अर्न करते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग एडवांस की तरफ जाना चाहते हैं तो आपको वर्डप्रेस का इस्तेमाल करना आना चाहिए। एक होता है बेसिक इस्तेमाल, बेसिक इस्तेमाल नहीं, आपको एडवांस लेवल का इस्तेमाल करना आना चाहिए। अगर आप लोग अपना कोई प्लेटफॉर्म बिल्ड करने जा रहे हैं, कौन सा प्लेटफॉर्म, अगर आप कोई ई कॉमर्स वेबसाइट बनाने जा रहे हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं कोई सीवी बिल्डर वेबसाइट बनाऊं जहां पे लोग आए ऑनलाइन अपनी सीवीज बनाएं और उस सीवी को पीडीएफ फाइल में डाउनलोड कर लें, या आप चाहते हैं कि मैं कोई बाय एंड सेलिंग के रिलेटेड एड पोस्टिंग वेबसाइट बनाना चाहता हूं जहां पे लोग आए एड पोस्ट करें, अपनी प्रोडक्ट को सेल करें, फिर आप लोग वर्डप्रेस के ऊपर आए। आप कोई अपना स्टोर बनाना चाहते हैं, आप लोग वर्डप्रेस के ऊपर आए। लेकिन अगर आपने नॉर्मल काम करना है, आपने कोई अपनी बुक अपलोड करनी है, आपने कोई किसी भी किस्म का कोई आर्टिकल लिखना है, उसके अंदर कोई पिक्चर एम्बेड करनी है, वीडियो एम्बेड करनी है,
یا آپ نے ویسے MCQs ٹائپ جس طریقے سے ویب سائٹس بنی ہوتی ہیں ایسی ویب سائٹس بنانی ہے تو ایسی بلاگر کے اوپر بہت آسانی کے ساتھ بن جاتی ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بلاگر کے اوپر آ کے آپ کو نہ ڈومین کی ٹینشن ہے نہ ہوسٹنگ کی ٹینشن ہے, یعنی بالکل وداؤٹ اینی انویسٹمنٹ بلاگر کے اوپر آپ لوگ کام کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ ورڈ پریس کی طرف آتے ہیں تو ورڈ پریس کے اوپر آپ کو ہر چیز پیڈ ملے گی. ایگزامپل دیتا ہوں, آپ سب سے پہلے ڈومین بائی کریں گے, اس کے بعد آپ ہوسٹنگ بائی کریں گے. اگر آپ چیپ پرائس کے اندر ڈومین اور ہوسٹنگ بائی کرنا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے, آپ لوگ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ آ جائے گی ہوسٹنگر. یہاں سے آپ لوگ ڈومین اور ہوسٹنگ بالکل چیپ پرائس کے اندر بائی کر سکتے ہیں. کیسے؟ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً $3 پر منتھ کے اندر یہاں پہ آپ کو ہوسٹنگ مل رہی ہے. آپ نے گیٹ سٹارٹڈ بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی آفر چل رہی ہے, تو میں یہاں پہ گیٹ سٹارٹڈ کے اوپر کلک کرتا ہوں. ویب ہوسٹنگ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ $3 پر منتھ ہے, جس کے اندر آپ کو فری SSL, فری ڈومین, فری ای میل اور آپٹیمائزڈ فار ورڈ پریس. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں 100 ویب سائٹ آپ مینج کر سکتے ہیں اور 100 GB SSD سٹوریج ہے. اس کے علاوہ فری ویکلی بیک اپ, یہ ساری یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو فیچر ملنے والے ہیں. تو آپ نے یہاں پہ سلیکٹ بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے. جو ہی آپ لوگ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک اور پیج آ جائے گا. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں 30 ڈے منی بیک گارنٹی, 30 دن کی آپ کو گارنٹی ہے کہ اگر آپ اپنی رقم واپس لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں. نیچے آئیں, یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے منتھ کے لیے لینی ہے, 12 منتھ کے لیے. یہاں پہ آپ چوز کریں, سکرول ڈاؤن کر کے نیچے آئیں, کریٹ یور اکاؤنٹ. یہاں پہ آپ لوگ اپنا ای میل ایڈریس ٹائپ کر دیں, یا آپ یہاں پہ گوگل یعنی گوگل کے اوپر کلک کر کے آپ گوگل سے لاگ ان بھی کر سکتے ہیں, اپنا اکاؤنٹ گوگل کے تھرو بھی بنا سکتے ہیں. اور تھرڈ سٹیپ کے اندر یہاں پہ آپ نے کس کے تھرو پیمنٹ کرنی ہے, کریڈٹ کارڈ, پے پال, گوگل پے. تو میں یہاں پہ کریڈٹ کارڈ ہی رہنے دیتا ہوں. سکرول ڈاؤن کر کے نیچے آئیں, یہ دیکھیں یہاں پہ ٹوٹل پرائس آپ کو بتائی جا رہی ہے 35.88, یعنی یوں سمجھے $36. یہاں پہ نیچے ہے وہ کوپن کوڈ, یہاں پہ آپ کلک کر کے آپ نے لکھنا ہے IT for all. یہ دیکھیں IT for all لکھ کر پلس کا بٹن پریس کریں گے تو آپ کو مزید یہاں پہ 7% ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. اس کے بعد یہاں پہ یہ ساری ڈیٹیلز, نیم آن کارڈ, کارڈ نمبر پٹ کرنے کے بعد آپ سبمٹ کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں سے آپ کی ڈومین اور ہوسٹنگ بائی ہو جائے گی. اگر آپ یہاں سے یہ ہوسٹنگ بائی کریں گے تو اس کے ساتھ آپ کو .com ڈومین بالکل فری میں ملے گا. اور اگر آپ کے پاس کارڈ نہیں ہے, آپ نہیں بائی کر سکتے, تو سکرین کے اوپر جو آپ کو ہمارا واٹس ایپ نمبر دکھایا گیا اس کے اوپر رابطہ کر کے آپ ڈومین اور ہوسٹنگ ایزی پیسہ اور جیز کیش کے تھرو ہم سے بائی کر سکتے ہیں. اور ہوسٹنگ بائی کرنے کے بعد آپ کوئی بھی پلیٹ فارم بلڈ کرنے جا رہے ہیں تو اس کے ریلیٹڈ آپ کو مختلف پلگز ان ڈاؤن لوڈ کرنے پڑیں گے, ڈاؤن لوڈ کرنے سے پہلے بائی کرنے پڑیں گے. تو یعنی وہاں پہ ہر کام پیڈ ہے, کچھ بھی فری میں نہیں ملتا آپ کو. تو اگر آپ لوگ نیو بلاگرز ہیں تو آنکھیں بند کر کے آپ نے بلاگر کو استعمال کرنا ہے, سب سے بیسٹ پلیٹ فارم ہے. اور اگر میں آپ کو اپنا بتاؤں تو میں خود بلاگر سے کر رہا ہوں, میں نے ابھی تک ورڈ پریس کو ٹچ نہیں کیا ہے. اور جو میری بلاگنگ ہے اس کے ریلیٹڈ مجھے لگتا بھی نہیں ہے کہ مجھے ورڈ پریس کے اوپر شفٹ ہونا چاہیے. سمپل بلاگنگ ہے تو سمپل بلاگنگ کے لیے بلاگر ایک بیسٹ پلیٹ فارم ہے. اور اگر آپ لوگ بلاگر کو چھوڑ کے ورڈ پریس کی طرف جانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کا کوئی گول ہونا چاہیے, کوئی آپ اپنا سٹور بنا رہے ہیں, کوئی آپ اپنا پلیٹ فارم بنا رہے ہیں, تو پھر آپ جا سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ ہر سٹیپ کے اوپر آپ کو انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی. تو یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. کچھ لوگ پوچھ رہے تھے کہ ہمیں بتائیں ہم کون سا پلیٹ فارم چوز کریں, تو میں نے ضروری سمجھا کہ آپ لوگوں کو گائیڈ کروں کہ آپ نے کس پلیٹ فارم کے اوپر بلاگنگ کرنی ہے. تو اگر آپ لوگ بلاگر کے اوپر بلاگنگ کرنا چاہتے ہیں تو بلاگر کے اوپر میرا ایک کمپلیٹ کورس موجود ہے, جس میں ایک ای میل ایڈریس بنانے سے لے کر بلاگ بنانا, اس کے اوپر پوسٹیں کرنا, گوگل ایڈسنس سے اپروول لینا اور اس سے ارننگ کرنے تک کا پورا پروسیجر موجود ہے. ان ویڈیو کا لنک آپ کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن, اینڈ سکرین اور آئی بٹن کے اندر مل جائے گا. آپ لوگ وہ تمام ویڈیوز واچ کر کے گھر بیٹھے بلاگنگ کر کے ارننگ سٹارٹ کر سکتے ہیں. دیجیے وسیم عباس کو اجازت, نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.